आ गए खुल के सामने किरदार, कौन किसका जहां में है गम। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। उम्मीद है तमाम मोमिन खैर आफियत से होंगे और दुआ है मालिक सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे। मोमिनात की इस वीडियो के अंदर हमने जवाब देना है मौलवी कामिल बरेलवी साहब को अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब और बोल टीवी के लिहाज से। अब ये साहब वीडियो बनाते हैं और अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब की तौहीन करते हैं। दूसरों को तौहीन से रोकने वाले ख़ुद किस कदर घटिया ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं ये आप सोच भी नहीं सकते। एक तो उन्होंने मोमिन एतराज़ उठाया कि तबर्रा से मुराद है लान तान करना, और शिया जो है इन शियों को बचपन से ही ये घुट्टी दी जाती है कि वो लान तान करते हैं, ये है वो है। जबकि मोमिन हकीकत तो ये है कि जैसा कि अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी ख़ुद फरमाते हैं अपनी वीडियो के अंदर कि तबर्रा से मुराद है दूरी अख्तियार करना, बेजारी अख्तियार करना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद के दुश्मनों से बेजारी को तबर्रा कहा जाता है। गालम गलोच या लान तान को तबर्रा नहीं कहते। और जहाँ तक बात है लान तान की, तो ये तो कुरान की सुन्नत है, लेकिन उनके लिए या उन पर लानत भेजनी है जो झूठा होगा, जो जालिम होगा, जो हक गस्ब करने वाला होगा, क्योंकि कुरान ने झूठों पर भी लानत भेजी है और जालिमों पर भी लानत भेजी है। तो ये था तबर्रा का मफ़हूम। और बाकी वो तीन अफराद जिनको ये लोग असहाब मानते हैं या इनके असहाब हैं, जहाँ तो उनकी बात है तो हम सब शियाने अली इस बात की कायल हैं कि किसी की भी बरमला तौहीन नहीं करनी चाहिए, चाहे इख्तलाफ लाखों हों, लेकिन मिंबर पर बरसरे मिंबर सबके सामने नाम लेकर तो किसी की ऐसे तौहीन नहीं करनी चाहिए, इससे हम रोकते हैं। अब इसके बाद मोमिन जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि इस साहिब ने अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहिब को शैतान कहा है और सहारा लिया एक हदीस का, जिसकी हकीकत आज हम आपके सामने खोलते हैं इंशाअल्लाह। कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि शैतान उमर से दूर भागता है। और जब वहाँ पर वो कहता है कि बोल टीवी के ऊपर लोगों ने सवाल किया मुफ्ती हजरात ने, तो अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब वहाँ से चले गए। लिहाजा ये साबित हो गया कि उमर से शैतान भागता है और ज़मीर अख्तर नकवी उस वक्त शैतान बने हुए थे। अफसोस सद अफसोस। हालांकि मोमिन ये झूठ, ये मुनाफ़िक़त सबके सामने है कि अल्लामा साहब से जो सवाल पूछा गया कि क्या इन तीन खुलफा की तौहीन करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, क्या आप उनकी तौहीन को हराम समझते हैं या नहीं, तो उन्होंने कहा कि मैं इस बात को मुनासिब नहीं समझता, अखलाक से गिरी हुई बात नहीं करनी चाहिए, इनकी तौहीन बरमला बरसरेआम इख्तलाफ से हटकर नहीं करनी चाहिए, हम इस तरह की तौहीन को हराम समझते हैं। जवाब तो उन्होंने दे दिया था, तो इससे हटकर और क्या जवाब देती है आपको। अब जहाँ तक बात है इस हदीस की मोमिन, तो आइए ज़रा इस हदीस का जायज़ा लेते हैं कि शैतान किसके पास रहता था, कौन कौन से लोगों को शैतान ने गुमराह किया और शैतान ने किन किन लोगों को भगवाया था। तो आइए ज़रा चलते हैं अहले सुन्नत की कुतुब तफसीर की जानिब। ये आपके सामने है अहले सुन्नत की मशहूर व मारूफ तफसीर दुर्र मंसूर जलालुद्दीन सयूती साहब की, जिल्द नंबर इसकी 2 है मोमिन, सफ़ा नंबर 242, सूरह आल इमरान, आया मुबारक 155। तो इसमें रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लज़ीना तवल्लौ मिनकुम यौमल तक़ल जमआनी इन्नमस्तज़ल्लहुमुश शैतानु बिबाज़ि मा कसबू। कि बेशक वो लोग जो पीठ फेर गए थे उस रोज़ जब मुकाबला में निकले थे, दोनों लश्कर तो फिसला दिया उन्हें शैतान ने बवजह उनके किसी अमल की, कि उनके किसी अमल की वजह से उन्हें शैतान ने फिसला दिया था। अब ज़रा निहायत तवज्जो करनी है कि शैतान ने किन को फिसलाया और किन को भगाया था। अब इसी तफसीर के अंदर इसी सफ़ा पर बासनद रिवायत और हज़रत उमर का अपना बयान है कि हज़रत उमर ख़ुद इस आयत की तफसीर में फरमाते हैं कि ग़ज़वा उहद हुआ तो हम भाग गए, मैं भी भाग गया और पहाड़ पर चढ़ गया, मैं अपने आप को यूँ छलांगे मारता हुआ देखता गोया मैं पहाड़ी बकरा हूँ। जी जनाब, अब मुझे बताएं ज़रा कौन भागा और किसने भगाया। तो भाई अल्लाह के कुरान से और हज़रत उमर के फरमान से ये फ़ैसला हो गया और अहले सुन्नत की अपनी किताब से ये फ़ैसला हो गया कि हज़रत से शैतान नहीं भागता था बल्कि हज़रत को शैतान ने भगवाया था।
اور مومنین جہاں تک بخاری شریف اور ترمذی شریف کی اس حدیث کی بات ہے کہ رسول پاک فرماتے ہیں عمر سے شیطان بھاگتا ہے، اس کو دیکھا جائے تو وہ قرآن کے مخالف ہے، یہ بات ثابت ہو گئی۔ اور جو چیز قرآن کے مخالف ہو، چاہے با سند روایتیں ہوں، صحیح سند ہوں، لیکن قرآن کے مخالف ہوں تو ان کی اوقات ردی جتنی بھی نہیں رہتی۔ اور دوسری بات مومنین، اس روایت کے اندر اگر بندہ اس مکمل روایت کو شروع سے پڑھے کہ اللہ کا رسول اور بی بی عائشہ وہ دونوں کھڑے ہوتے ہیں، عورتیں ناچ رہی ہوتی ہیں اور حضرت عمر آتے ہیں تو عورتیں وہاں سے چلی جاتی ہیں، تو رسول فرماتے ہیں کہ شیطان عمر سے بھاگتا ہے۔ اب دیکھیں ذرا، سب سے پہلی بات کہ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی توہین ہے۔ بھئی وہ ہستی جس سے رجس دور بھاگتا ہے، نجاست دور بھاگتی ہے بقول قرآن، اس سے شیطان نہیں بھاگا، اس سے عورتیں نہیں بھاگیں، اور عمر صاحب آ گئے تو وہ شیطان بھاگ گئے، عورتیں بھاگ گئیں۔ تو بھئی یہ کیسی منطق ہے جو قرآن کے سراسر خلاف ہے؟ تو اس طرح یہ روایت مکمل طور پر رد ہو جاتی ہے، قرآن نے ہی اور اہل سنت کی اپنی تفسیر اور حضرت عمر کے فرمان نے ہی اس کو رد کر دیا ہے۔ اور اس کے بعد مومنین، اور اگر اسی طرح اس بات کو مان بھی لیا جائے کہ حضرت عمر سے شیطان بھاگتا ہے، تو اس بیان سے، اس فرمان سے پازیٹیو پہلو بھی نکل سکتا ہے، نیگیٹو بھی نکل سکتا ہے۔ اب حضرت عمر سے شیطان بھاگتا ہے تو باطن میں اس سے مراد کچھ اور بھی ہو سکتا ہے جو میں بتانا پسند نہیں کرتا۔ تو بہرحال اگر شیطان عمر سے بھاگتا تھا تو میرا ایک سوال ہے، تو اسلام لانے سے پہلے، اسلام قبول کرنے سے پہلے جب انہوں نے اپنی بہن کو مارا، پیٹا، خون بہایا، لہو لہان کر دیا، تو اپنی بہن کو اور سگی بہن کو، مسلمان بہن کو قرآن پڑھتے ہوئے دیکھ کر مارنا، لہو لہان کرنا، یہ فعل شیطان ہے یا فعل انسان یا مسلمان؟ بتائیں ذرا۔ شیطان دور بھاگتا تھا یا قریب رہتا تھا؟ اور اسی طرح جب اللہ کے رسول، بخاری شریف کی روایت ہے، کاغذ قلم دعات مانگتے ہیں تو کاغذ قلم دعات دینے کی بجائے منع کیا جاتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ ہمارے لیے قرآن کافی ہے۔ تو بھائی اللہ کے رسول کے حکم کی خلاف ورزی کرنا، بات کو نہ ماننا، یہ فعل شیطان ہے یا فعل مسلمان؟ اس پر بھی ذرا آپ روشنی ڈالیں۔ اور اسی طرح مومنین، یہ لوگ پھر کہتے ہیں کہ ہم لوگ عشرہ مبشرہ صحابہ کو برا بھلا کہتے ہیں، ہم ان کو نہیں مانتے، یہ ہے وہ ہے، جبکہ حقیقت تو یہ ہے کہ یہ لوگ اپنی کتابیں پڑھتے ہی نہیں ہیں مومنین، جبکہ بے شمار اہل سنت کی معتبر ترین کتابیں جیسا کہ مصنف ابن ابی شیبہ ہے، اور اسی طرح کتاب الطبقات الکبیر ہے، اور اسی طرح مجمع الزوائد، اور اسی طرح انصاب الاشرف، اور اس کے بعد پانچویں کتاب ہے الامامۃ و سیاست۔ یہ پانچوں کتابیں اہل سنت بھائیوں کی ہیں اور مشہور و معروف کتابیں ہیں۔ ان سب اہل سنت کی مشہور و معروف کتب کے اندر باسند روایات سے حضرت عمر خود فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ کہ عمر اور اس کی ماں کے لیے ہلاکت ہو اگر عمر کو اللہ تعالیٰ نہ بخشے۔ جی بھئی آپ لوگ تو عشرہ مبشرہ کہا کرتے ہیں، جنتی کہا کرتے ہیں، جبکہ یہاں پر یہ صاحب خود کیا فرما رہے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے نہ بخشا تو یہ کیا ہوگی؟ حضرت عمر اور ان کی والدہ کی وجہ سے ہوگا، ان کے لیے ہلاکت ہوگی۔ اب ہم تو نہیں کہہ رہے، آپ کی اپنی اہل سنت بھائیوں کی کتابیں ہیں، باسند روایات پڑھی ہوئی ہیں، اب آپ کہاں جائیں گے؟ کب تک آپ جھوٹ کا سہارا لے کر حق کو چھپاتے رہیں گے اور شیعہ پر بغض شیعہ میں لعن طعن کرتے رہیں گے، کفر، پتہ نہیں کیا کیا فتوے لگاتے رہتے ہیں؟ اپنے فتوے تو آپ کو دکھائی نہیں دیتے، ہماری باتیں بہت چبھتی ہیں آپ کو۔ اس کے بعد مومنین، آخر پر ایک اور حوالہ دکھانا چاہوں گا کہ اہل سنت کی اسی کتاب الامامۃ و سیاست، عربی متن میں آپ دیکھنا چاہیں تو صفحہ نمبر 19 ہے مومنین، اور اردو میں آپ کو مل جائے گی صفحہ نمبر 26 کے اوپر، کہ حضرت ابو بکر اپنے خطبہ میں ارشاد فرماتے ہیں جب انہیں خلیفہ بنا دیا جاتا ہے، کیا فرماتے ہیں کہ وَعَلَمُوا إِنَّ الشَّيْطَانَ يَعْتَرِينِي، کہ تم کو معلوم ہونا چاہیے کہ میرے ساتھ شیطان ہے۔ نہایت توجہ کرنی ہے، کیا فرماتے ہیں؟ وَعَلَمُوا إِنَّ الشَّيْطَانَ يَعْتَرِينِي، کہ تم کو معلوم ہونا چاہیے کہ شیطان میرے ساتھ رہتا ہے، جو کبھی کبھار مجھ پر سوار ہو جاتا ہے۔ اب مولوی کامل بریلوی صاحب بتائے گا کون سا شیطان ان کے پاس رہتا تھا جو کبھی کبھار سوار بھی ہو جایا کرتا تھا۔ اب بتائیں ذرا، شیطان
کس کو بھگاتا تھا، کون شیطان سے بھاگتے تھے اور وہ کیسے تھے، قرآن کیا کہتا ہے، تفاسیر کیا کہتی ہیں۔ لہٰذا ضمیر اختر نقوی پر بکواس کرنے سے بہتر ہے اپنے گریبان میں جھانکیں، اپنے کتب پڑھیں، اپنی تاریخ پڑھیں، کیا کچھ لکھا ہوا ہے۔ جنہیں آپ اشرا مبشرہ کہتے ہیں، جب ان کو قتل کیا جاتا ہے تو انہیں اپنی شہادت پر ہی یقین نہیں ہوتا۔ اسی علی محمد سیاست کو پڑھیں ذرا، پتہ چل جائے گا کیا لکھا ہوا ہے۔ اور الزام لگاتے ہم پر، اعتراض کرتے ہم پر۔ بھئی ہم اہل سنت کو اپنا بھائی سمجھتے ہیں، ہمارے بھائی ہیں۔ ہم برملا کبھی یہ نہیں کہتے نعوذ باللہ کہ اہل سنت سارے کے سارے نعوذ باللہ کافر ہیں، جیسے کہ آپ لوگ کہا کرتے ہیں۔ ہمارے اندر ایسی صفات نہیں ہیں، ہم اخلاق سے گری ہوئی باتیں نہیں کرتے، لیکن جب آپ لوگ مجبور کرتے ہیں تب ہم ایسا کہا کرتے ہیں۔ تو مومنین کی میں نے آپ کے سامنے آج مکمل طور پر اس روایت کا آپریشن کر دیا کہ یہ حدیث جو انہوں نے بیان کی تھی کہ عمر سے شیطان بھاگتا ہے، یہ بالکل من گھڑت بھی ہے اور قرآن کے خلاف ہے۔ حضرت عمر نے خود اس بات کو واضح کر دیا ہے۔ جزاک اللہ خیر مومنین۔ محمد زمانہ علیہ السلام وارث، ملتے ہیں پھر کسی اور ویڈیو کے ساتھ۔ یا امام الاجل، یا امام الاجل